अस्सलाम वालेकुम जी। वीडियो देखने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि जो पंजाब के लोग मुलाजमीन हैं या फेडरल के पंजाब के मुलाजमीन हैं वो फौरी तौर पे रब्ता करें और अपना जो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का केस है उसमें शामिल होने के लिए हमें शनाख्ती कार्ड की कापी भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भेजें, क्योंकि अब ये केस लाहौर हाई कोर्ट का लगने वाला है। इस्लामाबाद में फेडरल का केस जो है वो 13 तारीख को फाइनल बहस के लिए लगा हुआ है। तो ये 5-6 साल के बाद केस लग रहे हैं। अगर आप भी उसमें शामिल होना चाहते हैं तो फौरी तौर पे ये कागजात भेजें, आपको थोड़ी सी फीस भी हम बता देंगे। ये बहुत लाजमी है। सबसे पहले उन लोगों को पैसे मिलेंगे जो केस कर रहे हैं, जब कानून बन जाएगा वो सब के लिए होगा। इसलिए आप इंतज़ार में ना रहें और मैंने जो टेलीफोन नंबर दिया है उसके ऊपर रब्ता कायम करें। और अब ये देखें वीडियो। अस्सलामु अलैकुम। वो कहते हैं कि इजहार भी मुश्किल है, कुछ कह भी नहीं सकते, मजबूर हैं उफ अल्लाह, चुप रह भी नहीं सकते। लो जी, बड़ी खबरें आ गई हैं। सबसे बड़ी खबर तो ये है कि पीटीआई टोटे टोटे हो गए। दिल के टुकड़े हजार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहां गिरा। 11 एमएनए जिनके बारे में शक किया जा रहा था पीटीआई के, ज़ैन कुरैशी समेत, वो जनाब अलहदा हो गए हैं और उन्होंने इस्तीफे का ऐलान किया है। और ज़ैन कुरैशी ने इल्ज़ाम लगाया है कि आज तक शाह महमूद कुरैशी के बारे में किसी पीटीआई के लीडर ने एक लफ्ज़ तक नहीं कहा कि सर वो भी साढ़े वाइस चेयरमैन ने उन्हों की रिहाई का भी मुतालबा करो। ठीक है, सारी मुलाकातें सारा कुछ बानी चेयरमैन तो शाह महमूद कुरैशी का कोई रोल नहीं, जिन्होंने इतनी बड़ी कुर्बानियां दी हैं पार्टी के लिए। तो उन्होंने जनाब अली ये नाराज़गी का इजहार किया है और उन्होंने कहा है कि जनाब अली हुण तुसी जानो ते असी ते जनाब जा रहे हैं। ठीक है, उन्होंने ये कह दिया। तो ये बहुत बड़ी खबर है कि इकट्ठे 11 एमएनए, जिनमें बहुत सारे नामों की ज़रूरत ही नहीं है। बहरहाल ये कि कहा जा रहा है कि जनाब अब उसमें एक बड़ा फॉरवर्ड ब्लॉक बना है और शाह महमूद कुरैशी को आराम से बैठने वाले नहीं है। वो सही पॉलिटिकल बंदा है भाई, वो सही पॉलिटिकल बंदा है जिसको पता है। इमरान नू की पता लगता है। मैं तो कह रहा हूँ कि ये बदकिस्मती है आसिफ सईद, ये हमारे हामिद खान साहब, खोसा साहब, ये बड़े कद के लोग जो इमरान के नीचे लग गए। ये हमें तो इस बात का बड़ा अफसोस है। यकीन करें, ये शाह महमूद कुरैशी भी उनमें आता है। और यार इमरान अगर जस्टिस पार्टी में शामिल हो ना, हमारी पार्टी में, हम उसको सबसे पहले मियाँ वाली से काउंसलर का इलेक्शन लड़ाएं। बस ये इस कैटेगरी का है। उधर ही जनाब सिकटा पीवे, सूटे लावे ते काउंसलर रहे मियाँ वाली दे बलोखैल रोड थे या वतखैल रोड थे, उन्होंने असी जनाब बनाटे ये इससे आगे का है ही नहीं। बाकी क्रिकेट खेले, क्रिकेट के ऊपर तबसरे करे, पूरी दुनिया में सैरे करे, वो उसके हैं। बाकी वो किसी चीज़ के काबिल नहीं है सर। एक बात। दूसरी खबर, एक बहुत बड़ा इस्तीफ़ा कासिम रंजौर साहब का, वो अख्तर मैंगल वाली पार्टी से आ गया है। उन्होंने कहा जी मैं नहीं रहता। उसको पूछा गया कि तुसी वोट क्यों देता, उन्होंने कहा मैंने वोट ज़मीर की आवाज़ पे दिया है, तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया जी। अब वो एक और बंदा है, उसके इस्तीफ़े की भी बातें हो रही हैं। और सर जी इस्तीफ़ा हुआ पे है सारा। पीटीआई में इस्तीफ़े, अख्तर मैंगल की पार्टी में इस्तीफ़े, अभी सुप्रीम कोर्ट से इस्तीफ़ों की बड़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं, अफवाहें चल रही हैं। हत्ता कि एक आयशा मलिक के बारे में भी कहा जा रहा है कि जनाब वो भी इस्तीफ़ा दे रही है। और आज 4 बजे के बाद शायद इस्तीफ़े और आ जाएं। कोई ऐ ना होवे कि जड़े 8 जज इस्लामाबाद वाले ने खत कलम आले खत आले वो सारे इस्तीफ़ा दे दें, या 8 जज जड़े मंसूर अली शाह साहब के पास हैं 8 जज, वो इस्तीफ़ा दे दें। इस्तीफ़ा तो हो सकता है ना सर जी, इस्तीफ़ा हो सकता है। आज का दिन बड़ा अहम है, कान इंज करके साढ़े नाल ला के रखना है तुसी। ठीक है, ये हो रहा है। और एक और सर जी मैं आपको बता रहा हूँ, ये हुकूमत की तरफ से शोषा छोड़ा गया है
میں نے صبح والی ویڈیو میں بھی تھوڑا ذکر کیا ہے، لیکن اب میں نے دیکھا ہے کہ سارے ویلاگ اسی طرح بن رہے ہیں۔ کہہ رہے ہیں جی کہ کوئی گل نہیں، منصور علی شاہ نو سپریم کورٹ دا چیف جسٹس بنا دینے ہاں، کیونکہ انہیں ہن جڑا نا سپریم کورٹ آئینی اختیارات ادھر چلے گئے نا، یہ وہ نہیں بھائی، نہیں بھائی نہیں۔ پہلے آپ نے شکست کھائی ہے قاضی فائز عیسیٰ کو گھر بھیج کے، اس کے لیے آپ نے کچھ نہیں کیا جس کے لیے یہ تحرک کیا گیا تھا، اور اب چپ کر کے آپ منصور علی شاہ صاحب کو بھی مان رہے ہیں کہ جناب وہ کلا تحریک نہ چلا دے، اور وہ امین گنڈا پوری جو ہے اس نے کہا جی میں پورے پاکستان پہ قبضہ کروں گا، اور رینجرز والوں اس کو پکڑو، اس کی تو اب ضمانت خارج ہوئی ہے کل، وہ تو مطلوب ملزم ہے، اشتہاری ہے، اس کو پکڑو، مراد سعید کو پکڑو، حماد اظہر کو پکڑو، اور سر جی پکڑو پکڑو پکڑو، کیوں نہیں پکڑ رہے شہباز صاحب؟ پکڑے، ورنہ آپ کی افواہیں بھی آ رہی ہیں کہ جناب ٹیکنوکریٹ کی حکومت لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ کسی نے بے پار کی اڑائی ہے، لیکن بہرحال آپ آگے آئیں نا، آپ آگے آئیں آپ آگے۔ آج کابینہ کا اجلاس ہے، اور آج یہ 1 گھنٹے کے بعد ابھی جناب 4 بجے یہ پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس ہے، اور اس میں بھی ایک نیا بریک آیا ہے جس کا میں نے پہلا شعر پڑھا ہے نا، اظہار بھی مشکل ہے، چپ رہ بھی نہیں سکتے، مجبور ہیں اف اللہ، کچھ کہہ بھی نہیں سکتے۔ کل انہوں نے 3 نام دیے پی ٹی آئی والوں نے کہ جناب علی گوہر، حامد رضا اور وہ علی ظفر، یہ جناب ہماری کمیٹی کے ممبر ہوں گے، پارلیمانی کمیٹی جس نے چیف جسٹس بنانا ہے یہ ممبر ہوں گے۔ اور آج ابھی یہ اطلاع کر دیے، کل نام یہ علی گوہر نے دیے تھے، سن لو، اور آج ابھی علی گوہر نے پریس کانفرنس کی ہے کہ ہم اس کمیٹی کا بائیکاٹ کریں۔ تو پھر نہ کیوں دیتے سن؟ کہندے جی نانے نے شادی کی تھی، نانی نے خصم کیتا تے برا کیتا، خصم کر کے چھڑ دیتا تے ہور برا کیتا۔ ان کا یہی حال ہے سر، رات کو نام دیتے ہیں، صبح انکار۔ ان کے اصل میں کوئی اختیار میں نہیں ہے، ایک چڑیا کا بھی جو ہے نا وہ پکڑنے کا اختیار نہیں ہے علی گوہر کے پاس، یا شبلی فرات۔ یہ غلام ہے، غلام، ایبسولوٹلی ناٹ والے۔ یہ عمران نے ایک نسل تیار کی ہے جس نے کہا کہ پوری دنیا میں ہم غلامی قبول نہیں کریں گے، لیکن عمران نے کہا تو انہیں میری غلامی قبول کرنی پڑے گی، میں اتنا پوتر ہوں، میری غلامی قبول کرنی پڑے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ صورتحال ہے۔ بڑی بریکنگ نیوز آ رہی ہیں آج، تسی ساڑھے نال رہنا اگلی ویڈیو آپ کو استعفے بتائیں گے، بہت سارے اور استعفے بتائیں گے۔ شہباز شریف صاحب نے کابینہ کی اجلاس بھی بلا لیا ہے، وہ ہے جو چین کے ہمارے صدر ہیں آصف علی زرداری صاحب، وہ چین جا رہے ہیں اگلے ہفتے، ان کا بھی آ گیا، وہ چین جا رہے ہیں۔ تو سر جی سلسلے یہ چل رہے ہیں، حال تک ساری اچھی خبریں ہیں۔ اب نون لیگ کو میں کہہ رہا ہوں کہ اس جھانسے میں نہ آنا کہ منصور علی شاہ صاحب کو چیف جسٹس بنا دینا۔ آپ نے اس کے خلاف بہت باتیں کر لی ہیں، اور سارا وہ کہتے ہیں نا جی یہ میلہ سجے ہی اس واسطے سی، اگر آپ نے بنا دیا اب اس نے دل میں بغض رکھنا ہے، اور انہوں نے یہ خصوصی نشستیں جو ہے پی ٹی آئی کو دی ہیں، وہ کھل کے پی ٹی آئی کے وہ ممبر بن گیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور گنڈا پوری نے بھی کہا ہے کہ اگر آپ ان کو چیف جسٹس نہیں بنائیں گے تو ہم رولا ڈالیں گے۔ حکومت تکڑی رہے، اپنے پیروں پہ کھڑی رہے، اور یا افریدی کا نام نکل رہا ہے، یا افریدی کو بناؤ۔ اگر یا افریدی نہیں بنتا تو پھر جسٹس امین الدین کو بناؤ، ٹھیک؟ یہ پکے رہو انہاں گلاں تے۔ یہ میں کہہ رہا ہوں، یہ حکومت نے شوشہ چھوڑا ہے کہ منصور علی شاہ نو بنا لو، کوئی گل نہیں، سپریم کورٹ اصل تو آئینی ہے تو فلانی ہے تو یہ وہ۔ یہ سر جی یہ جب یہ ٹھس ہو جاتے ہیں نا، مجھے اس کی سمجھ نہیں آتی۔ اصل بات یہ ہے کہ میڈیا کے اوپر جو زیادہ زور والی بات آتی ہے، ٹی وی پہ، میڈیا پہ، شہباز شریف کہتا ہے جی اینو بدلو۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ جب ایسی کوئی بڑا کام کرنا ہو نا تو شہباز شریف صاحب کو ٹی وی ریڈیو سے دور رکھیں۔ وہ کہتے ہیں نا جی تمام دوائیں بچوں کی پہنچ سے دور رکھیں، تو شہباز شریف صاحب کو بھی ان سے دور رکھیں، پھر ہوگا، ورنہ یہ اثر لے لیتا ہے ٹی وی کا،
اور سوشل میڈیا کا شہباز شریف اثر لیتا ہے. جب بھی آپ نے کوئی بڑا کام کرنا ہو نا تو اس کو کریں. ابھی بھی یہ آئینی ترامیم پاس ہوئی ہیں, سب نے دیکھا ہے کہ سب نے کوششیں کی ہیں, تو سب سے زیادہ کوشش کہہ رہے ہیں جی بلاول بھٹو نے کی ہے, دوسرے نمبر پہ مولانا فضل الرحمان نے کی ہے. تو پھر وزیر اعظم وچے کتنے گیا؟ نہیں نا. کیوں کہ وہ رہتے ہی ایسے خاموش ہے. اس نے تو ایسے کہا ہے, بلاول نے کہا ہے کہ جناب یہ ہم کل تک ان کو مہلت دیتے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے. شہباز شریف نے کہا یس. مولانا فضل الرحمان نے کہا جی کہ میں آج نہیں آ سکتا, کل آواں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح یس مین نہیں ہونا چاہیے. آپ اپنی رائے رکھیں. اب آپ نواز شریف صاحب ادھر نہیں ہیں, آپ وزیر اعظم ہیں. آپ کو کان سے پکڑ کے یا چٹکی کاٹ کے بولے, ایسے کر کے بولے کہ آپ وزیر اعظم ہیں, ذرا اپنے پیروں پہ کھڑے رہیں. ابھی آپ ادھر دیکھتے ہیں کبھی نواز شریف کی طرف, کبھی کی مریم نواز سے ہی سبق سیکھ لو, اپنی بھتیجی سے ہی. غصہ تو آپ کو آئے گا لیکن اس سے بھی سبق سیکھ لو, ٹھیک ہے. اور دوسری جناب اگلی بریکنگ نیوز ہے کہ نواز شریف صاحب پہلے لندن جا رہے ہیں, اس کے بعد امریکہ جا رہے ہیں اپنے علاج کے لیے. ٹھیک, یہ بڑی خبریں ہیں. اگلی ویڈیو تک آپ انتظار کریں. اللہ حافظ.